بسم الله الرحمن الرحيم وقال الله لا تتخذوا إلى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصل علی محمد و صلی اللہ علّہ محمدم و اہل بہ الطاہرین عزیزان گرامی محترم سامعین دین کے بارے میں اور عقائد کے بارے میں اصول دین کے بارے میں جو درسوں کا اور ان کلاسز کا سلسلہ شروع ہوا ہے ہم نے اپنی پچھلی گفتگو میں لغت میں دین جو ہے وہ تین معانی میں آیا ہے اور ان تینوں معنوں میں قرآن مجید میں استعمال کیا گیا ہے اور ہر معنی میں جہاں دین کا لفظ استعمال ہوا ہے آپ سامین کی خدمت میں قرآن مجید سے آیات کو پیش کر کے مثالیں آپ کی خدمت میں پیش کی گئی تھیں اور اب دیکھیے کہ دین جو ہے وہ اصطلاح میں اصطلاح میں دین جو ہے اس سے پہلے کہ ہم اصول دین کی بحث میں آگے بڑھیں اور وارد ہو جائیں اس بحث میں ہم دین کے بارے میں جو لغت میں تین معنی آئے اب اس کے بعد آج تمہید کے طور پر مقدمے کے طور پر یہ بات بھی اپنے سامعین کی خدمت میں پیش کرنا چاہتے ہیں کہ اصطلاح میں علماء نے اور جو اصول عقائد اور عقائد کے علماء اور ماہرین ہیں علماء کلام اور مفکرین انہوں نے کس طریقے سے ان کی اصطلاح میں کس طریقے سے انہوں نے ڈیفائن کیا ہے کس طریقے سے دین کی ڈیفینیشن پیش کی ہے تو دین کی ڈیفینیشن جو ہے وہ مختلف انداز سے مختلف مفقرین اور علماء کی طرف سے مختلف انداز سے پیش ہوئی ہیں اور بیان کی گئی ہیں لیکن ہم بعض مفقرین کی جانب سے بعض علماء کی جانب سے دین کے بارے میں اور دین کی ڈیفینیشن کے طور پہ جو بات پیش ہوئی ہے بیان ہوئی ہے اس کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں اور بعض مفقرین اور علماء وہ بیان فرماتے ہیں کہ دین جو ہے دین جو ہے اس کی تعریف کرتے ہوئے ہم یہ کہتے ہیں کہ دین جو ہے وہ تین چیزوں کو بیان کرنے والی حقیقت کہ دین جو ہے وہ ایک طرف ایک چیز جو ہے وہ عقائد اور اصول دین کو جو ہے وہ بیان کرتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ فروع دین اور اعمال اور انسان کے انسان کی رفتار اور اعمال کے سلسلے میں اور افعال کے سلسلے میں جو بھی احکام اور قوانین آئے ہیں جو واجبات اور محرمات مستحبات مقروحات اور مباح چیزیں جو آئی ہیں کہ وہ کون سے افعال ہیں انسان کے وہ کون سے کام ہیں جو حرام ہیں وہ کون سے کام ہیں جو واجبات ہیں جن کو انجام دینا ضروری ہے اگر انجام نہ دیا جائے تو انسان کو سزا ملے گی اور وہ محرمات اور حرام کام کون کون سے ہیں کہ جن کو ترک کرنا ضروری ہے انجام نہ دے انسان اگر انجام دے تو اسے سزا ملے گی گناہ ملے گا اس کا مواخذہ ہوگا اسی طریقے سے مستحب بات اور مستحب چیزیں وہ ہیں کہ جن کو انجام دینا بہتر ہے ثواب ملے گا اجر ملے گا لیکن انجام نہ دے تو گناہ نہیں ملے گا اور افعال انسانی میں بہت سارے افعال ایسے ہیں جو مقروحات ہیں کہ جن کا انجام نہ دینا بہتر ہے لیکن انجام دے تو اس میں کوئی گناہ نہیں ہے سزا اور عقاب اور عذاب اللہ تعالیٰ کی طرف سے نہیں ملے گا انسان کو اور اسی طریقے سے بہت سے افعال بہت سے چیزیں ایسی ہیں انسان کے اعمال اور افعال کے لحاظ سے کہ وہ اعمال مباح ہیں مباح یعنی اگر انسان چاہے اس کو انجام دے تو انجام بھی دے سکتا ہے اور اگر انسان چاہے ترک کرنا اس کو ترک بھی کر سکتا ہے نہ اس کا انجام دینا ضروری ہے نہ ہی اس کا ترک کرنا ضروری ہے لہٰذا مباح چیز ہے تو یہ پانچ افعال کے لیے پانچ قسم کے احکام جو ہیں افعال تمام افعال انسان کے ہیں تمام اعمال و افعال کے لیے ان پانچ مو, پانچوں میں سے کوئی نہ کوئی ایک حکم اللہ تعالیٰ کی طرف سے شریعت مقدس اسلام میں آیا ہے دین مبین اسلام نے انسان کے تمام افعال اور تمام اعمال کے لیے یہ احکام خمسہ پانچ احکام جو ہیں ان کو بیان کیا ہے لہٰذا ایک چیز دین کو دین وہ ہے جو عقائد کو بیان کرے یعنی اصول دین کو بیان کرے اور اصول دین و عقائد کو پیش کرنے کے ساتھ بیان کرنے کے ساتھ دوسری چیز وہ قوانین اور ضوابط جو اعمال اور افعال انسانی کے لیے آئے ہیں ان احکام کو بیان کرے اور تیسری چیز اخلاقیات اور اخلاق انسان کے بارے میں انسان کی رہنمائی کرے کہ کون سے اخلاق اخلاق حسنا ہیں وہ کون سے اخلاق ہیں جو مضموم اخلاق ہیں تو جو اخلاق ممدوحہ ہیں مستحسن ہیں اچھے اخلاق ہیں اس کے بارے میں تشویق کی ہے دین نے ان کو بیان کر کر انسان کو شوق دلایا جیسے سخاوت سخاوت اخلاق باطنی صفت ہے انسان کی عمل نہیں ہے بلکہ ایک باطنی صفت ہے ایک اندرونی صفت ہے انسان کی نفس کی لہٰذا جس انسان میں سخاوت کی صفت ہوگی اس سے اعمال کے اندر ایسے اعمال سرزد ہوں گے کہ جو اعمال یہ بتلائیں گے اور جو اعمال یہ روشن کریں گے دوسروں کے لیے کہ یہ انسان سخی انسان ہے اس کے اندر اس کے باطن میں سخاوت کی صفت موجود ہے اسی طرح سے شجاعت بہادری یہ ایک صفت ہے نفس بشر کے اندر باطنی صفت ہے جو اندرونی صفت ہے انسان کے اندر انسان کے وجود میں ہوتی ہے نفس انسان میں تو یہ باطنی صفت جو ہے اس کے آثار اور اثرات انسان کے اعمال میں رونما ہوتے ہیں روشن ہوتے ہیں بس اعمال بتلاتے ہیں کہ یہ انسان بہادر ہے اس کے اندر بہادری کی صفت اس کے وجود میں موجود ہے اس کے وجود کے اندر پائی جاتی ہے لہذا اچھے اور مستحسن اخلاق ہیں جی بزدلی بری ہے بہادری اچھی ہے سخاوت جود و سخا یہ اچھی صفت ہے اور کنجوسی اور بخل یہ بری صفت ہے جی اسی طرح تمام ایسی صفات باطنیہ جو اچھی صفات ہیں اور وہ تمام صفات اندرونی و باطنی جو بری صفات ہیں ان صفات کے بارے میں دین وہ ہے کہ ان اخلاقیات کو ان صفات کو بیان کرے اچھے اور برے صفات کو اور اچھے صفات کی طرف شوق دلائے انسان کو اور برے صفات جو ہیں ان صفات سے انسان کو بچنے کی تاکید کرے اور اس طرح نصیحت کرے دین اور اس طرح منطقی انداز سے بیان کرے حقائق کو کہ انسان جو ہے وہ بری صفات سے مضمون صفات سے اجتناب کرے اور ان صفات سے اپنے آپ کو بچائے اور اگر کسی میں بری صفت ہے تو دین کی رہنمائی سے دین کی نصیحتوں سے انسان استفادہ کرتے ہوئے فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنے اندر سے بری صفات کو ختم کرے اپنے وجود کو بری صفات سے پاک کرے اور اچھی صفات جو ہیں اگر نہیں ہے وجود میں تو ان صفات کو باطنی صفات کو اپنانے کی کوشش کرتا رہے کوشاں رہے بس دین جو ہے وہ ان تین چیزوں کو انسان کے سامنے پیش کرتا ہے ایک اصول دین اور عقائد کا مجموعہ دوسری چیز قوانین و ضوابط تمام اعمال رفتار اور جو بھی افعال انسانی ہیں ان کے لیے پانچ احکام میں سے جیسے آپ کے سامنے بیان ہوا کوئی نہ کوئی حکم شرعی موجود ہوتا ہے لہٰذا اصول دین فروع دین اور اس کے ساتھ ساتھ اخلاقیات اور علم اخلاق اور اخلاقیات کی تعلیم یہ تین چیزیں جو ہے ان تین چیزوں کو اور مجموعاً ان تین حصوں میں دینی تعلیمات کو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ایک حصہ دینی تعلیم کا انسان کو معارف اسلام جو ہیں دینی تعلیم جو ہے تو یہ دینی تعلیم اور دین کی معلومات اور دین کی نصیحتیں اور دین کا بیان ہم دیکھتے ہیں بیان دین کو تو دین کے بیان کو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہ تین چیزوں پر مشتمل ہے اصول دین کا بیان فروع دین اور احکام کا بیان اور اسی طریقے سے اخلاق کی گفتگو اور اخلاقیات سے مربوط باتوں کے سلسلے میں دین کی رہنمائی اور ہدایت انسان کے لیے یہ چیزیں جو ہے آپ دیکھیں کہ انسان کے لیے تین چیزوں پر یہ دین مشتمل ہوتا ہے یہ دین کی وہ اصطلاحی تعریف کا خلاصہ جو ہے جو بعض علماء اور مفکرین نے پیش کیا ہے میں نے آپ کے سامنے بیان کیا اور یہ بھی روشن ہو جاتا ہے اس سے کہ بھائی دین دیکھیے کہ ان تین چیزوں میں کیوں دین کے بیانات کو اور دین کی تعلیمات کو ان تین چیزوں میں کیوں خلاصہ کیا گیا ہے انہی تین چیزوں کے بیان میں اور انہی تین چیزوں میں لہٰذا واضح ہے کہ پہلے عقائد اور جس کی بڑی اہمیت ہے وہ اصول دین اور اصلی عقائد کہ جس پر پوری زندگی کو استوار ہونا ہے جس پر پوری زندگی کی جو ہے وہ عمارت کو کھڑا ہونا ہے تو بھائی وہ بنیاد مضبوط ہونی چاہیے اصول دین اور عقائد لہٰذا اصول دین و عقائد جس میں خدا شناسی اللہ تعالیٰ کی معرفت توحید کو سمجھنا اور اسی طریقے سے عدل الہی کو سمجھنا نبوت جو ہے انبیاء کا مبعوث ہونا اور یہ نبوت ضروری ہے بشریعت کے لیے اس نبوت کی کہ عقید نبوت کے عقیدے پر ایمان لانا اور اپنے ہر دور میں جو نبی گزرا ہے اس زمانے کے لوگوں کے لیے معجزات کو دیکھ کر اس نبی پر ایمان لانا اسی طرح معاد اور قیامت پر اعتقاد یہ تمام وہ اصول دین کی باتیں ہیں کہ جن عقائد پر اگر انسان اس کا عقیدہ محکم ہو اس کا عقیدہ مضبوط ہو وہ ان عقائد پر یقین رکھتا ہو تو ان پانچ اصول دین پر یقین رکھنے کے بعد اب عملی زندگی میں پریکٹیکل لائف میں جو بھی اس کی زندگی گزارے گا وہ ان محکم عقائد کے اوپر اسٹرکچر ہوگا اس کی زندگی کا اس کی پوری زندگی میں جو اعمال ہے اس کی رفتار ہے اس کا کردار ہے اس کا اخلاق ہے تو آپ دیکھیں کہ وہ تمام چیزوں کا دار و مدار یہی اصول دین پر ہوگا لہٰذا اصول دین ہیں اور اس کے بعد انسان کے جتنے بھی اعمال ہے دین اور اللہ کا آئین اور اللہ کا قانون اور اللہ کی شریعت جو ہے جب بشر کی فلاح اور بشر کی صلاح کے لیے وہ پروردگار عالم قوانین کا مجموعہ پیش کرتا ہے نبی کے توسط سے انسانوں کے سامنے تو دین اور شریعت جو اللہ کی طرف سے الہی دین آتا ہے جس زمانے میں بھی تو اس زمانے میں نبی انسانوں تک دین کو پہنچاتا ہے اور تمام اعمال اور افعال جو انسان کے ہیں ان کے بارے میں دین بیان کرتا ہے کہ ان میں کون سے واجبات ہیں کون سے محرمات ہیں کن چیزوں میں انسان کے فوائد ہیں کن چیزوں میں انسان کے نقصانات ہیں لہٰذا یہ انسان کی عملی زندگی ہے اور اسی طریقے سے انسان کی باطنی صفات کہ ان صفات کے بعد انسان کے اعمال میں انسان کے رفت کردار اور انسان کی رفتار میں وہ باطنی صفات اثر انداز ہوتی ہیں ان باطنی صفات کا ظہور ہوتا ہے انسان کے اعمال میں انسان کے افعال میں لہٰذا ان باطنی صفات کے بارے میں کہ باطن کا تذکیہ ہو سکے نفس اچھے صفات انسان سمجھ کر اپنے نفس کے لیے اپنے وجود کے لیے اچھے صفات کو اپنا سکے اور جو بری صفات ہیں اور مضموم صفات ہیں ان مضموم اور بری صفتوں سے اپنے نفس کو پاک و پاکیزہ کر سکے اور اس طرح انسان کا وجود تہارت نفسانی حاصل کر سکے جب انسان کا نفس پاک و پاکیزہ اور طاہر ہوگا باطنی وجود میں پاکیزگی ہوگی تو پھر اس پاکیزگی کا ظہور انسان کے اعمال اور انسان کے رفتار میں انسان کے ظاہری اعمال اور افعال جو ہیں اس میں یہ باطنی خصوصیت انسان کی نمایاں ہوگی ظاہر ہوگی بس یہی تین چیزیں ہیں کہ انسان کی فلاح اور صلاح اور انسان کو سعادت ابدی تک اور دنیا و آخرت کی سعادت حاصل کرنے کے لیے ان تین چیزوں کی ضرورت ہے لہٰذا ان تین چیزوں کو دین میں اور اللہ تعالیٰ جب دین بھیجتا ہے تو وہ ان تینوں چیزوں کو بیان کرتا ہے اور دین کے بیان میں دین کی تعلیمات میں ان تینوں چیزوں کے بارے میں تعلیمات ہوتی ہیں گفتگو کی جاتی ہے ان تین چیزوں کو بیان کیا جاتا ہے وہ صلی اللہ ہو علا محمد و اہل بےتاہین